نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ پاک آپ کی تمام دعاؤں کو جائز حاجات کو دلی مقاصد کو پورا فرمائیں آمین ثم آمین یا رب العالمین آج ہم بات کریں گے خواب میں مکڑی کو دیکھنے کے حوالے سے اس کی مختلف صورتیں ہیں اور ان کی مختلف تعبیریں ہیں مثلا خواب میں مکڑی دیکھنا مکڑی کا جالہ دیکھنا وغیرہ خواب میں مکڑی کو دیکھنا طبیعت کے کمزور ہونے اور گناہگار ہونے کی علامت ہے خواب میں مکڑی کا جالہ دیکھنا کمزوری اور بزدلی کی علامت ہے خواب میں مکڑی کو چھت یا دیوار سے گرتے ہوئے دیکھنا سخت سردی کے واقع ہونے کی علامت ہے بعض علماء کرام فرماتے ہیں کہ خواب میں مکڑی کو دیکھنا اس سے مراد ایسی ملعون عورت ہے جو اپنے خاوند کے بستر کو چھوڑ دیتی ہے اور اگر عورت دیکھے تو اس کے بارے میں علماء کرام فرماتے ہیں کہ اس سے مراد برا خاوند بھی ہو سکتا ہے ویڈیو پسند آئی ہو اسے لائک کریں صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کریں چینل پر نیو ہیں سبسکرائب کریں ساتھ لگے ہوئے گھنٹی کے نشان پر ضرور کلک کریں اگر آپ ہم سے آن لائن قرآن مجید پڑھنا چاہتے ہیں یا اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ کی سکرین پر موجود ہے اللہ پاک آپ کے حامی و ناصر ہوں آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین